बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यकीनन तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। हम उसी की तारीफ़ बयान करते हैं, उसी से मदद के तलबगार हैं। मैं गवाही देती हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूदे बरहक नहीं है। वो वाहिद अकेला है और हम उसी की इबादत करते हैं। हम उसके हुक्म से ही दुनिया फ़ानी जहान में आए हैं और उसी के हुक्म से यहाँ से वापस लौट जाएंगे। नाज़रीन किराम, कौम लूत जिन्होंने ऐसी बुराई को ईजाद किया था जो इनसे पहले दुनिया में किसी कौम ने नहीं किया, ऐसी बदकारी जिसकी मिसाल तारीख में कहीं नहीं मिलती, इस कौम ने ऐसा क्या काम किया था और इनका क्या इंजाम हुआ। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम अल्लाह के एक बरगुज़ीदा नबी थे। आपके वालिद का नाम हरान था जो तारीफ के बेटे थे। आपकी पैदाइश इराक के कदीम शहर उर में हुई थी। इस शहर में इब्राहीम अलैहिस्सलाम का मस्कन था। दरअसल हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के वालिद हरान हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भाई थे, यानी हज़रत लूत अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे थे। क्योंकि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के वालिद का इंतकाल आपके बचपन में ही हो गया था, इसलिए आपको हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पाला था। आप हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर सबसे पहले ईमान लाने वालों में शामिल थे। आप हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माना में अहले सदूम की रहनुमाई के लिए नबूवत के मनसब पर फाइज हुए। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के बहुत सारे मौजज़ात थे। मसलन आप जिस वक्त बारिश के लिए दुआ करते तो आसमान बादलों से भर जाता और खूब बारिश हुआ करती। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम जिस पत्थर पर सर रखकर सोते थे, उस पत्थर पर आपके सर मुबारक का निशान बन जाता था। सदूम वो इलाका था जहां लूत अलैहिस्सलाम माबूस फरमाए गए। सदूम के आसपास 5 इंतहाई खूबसूरत शहर आबाद थे, जिनमें से हर एक शहर की आबादी 1 लाख नफूस से ज्यादा थी। ये इलाके नहायत ही सरजब्जो शादाब और कुदरत के फयाजी के हसीन शाहकार थे। यहाँ बागात की कसरत थी और लहलहाती खेतियाँ आबादी के लिहाज से कहीं ज्यादा थीं। उर्दन, शाम और इसराइल के दरमियान बसा हुआ ये इलाका नहायत ही जरखेज था। यहाँ तरह तरह के अनाज, फल, मेवे बाकसरत पाए जाते थे और यही वजह थी कि आसपास के इलाकों के लोग भी यहाँ से अपनी जरूरियात पूरी किया करते थे। मगर ये बात अहले सदूम के इलाका के लोगों को बिल्कुल भी पसंद न थी। उनके ख्याल से उस इलाके में मौजूद तमाम नेमतों पर सिर्फ उन्हीं का हक था। वो नहीं चाहते थे कि दूसरी बस्तियों के लोग उस इलाके में आएं और वहां से फायदा उठाएं। एक दिन सदूम के लोग आपस में गौर फिक्र कर रहे थे कि आसपास के लोगों को शहर सदूम में आने से कैसे रोका जाए कि फिर इब्लीस एक बुजुर्ग की शक्ल में आया और उनकी महफिल में आ बैठा और कहने लगा कि अगर तुम उनसे पीछा छुड़ाना चाहते हो तो मेरी बातों पर अमल करो, मैं जैसा कहता हूँ वैसा करो। उसकी इस बात को लोगों ने बड़ा ही तवज्जो से सुना। इब्लीस ने कहा कि मैं कल बताऊंगा। दूसरे दिन इब्लीस एक जवान मर्द की शक्ल में आया और उन्हें अपनी औरतों की बजाय मर्दों के साथ फेले बद करना सिखाया। इब्लीस ने कहा कि अगर तुम उन बस्ती वालों के साथ ये काम करो तो वो तुम्हारी बस्ती में आना छोड़ देंगे, लेकिन जब भी वो तुम्हारी बस्ती में आए तो तुम उनको ज़बरदस्ती उनके साथ अपनी ख्वाहिश को पूरा कर दिया करो। इस तरह से ये लोग इस बस्ती में आना ही छोड़ देंगे। अपनी नफसानी ख्वाहिशात के लिए मर्दों से बदफेली इस कौम का दस्तूर बन गया था। यहाँ बेहयाई आम हो गई थी। हर घर, हर तबके में ये अमल फैल चुका था। बड़ी महफिलों में ये लोग इस काम को बड़ी खुशी से किया करते थे और कोई भी महफिल इस काम के बगैर अधूरी समझी जाती थी। अहले सदूम के लोग सख्त, जालिम, धोखेबाज और रोजमर्रा के कामों में बड़े ही बदमामला किस्म के थे। कोई मुसाफिर उनके इलाका से बाखैरियत नहीं गुजर सकता था। अगर कोई भूला भटका उनके इलाके में आ जाए तो वो फाकों से ही मर जाता था और ये लोग उसके कपड़े उतार दिया करते थे और उसे बरहना हालत में ही दफना दिया करते थे। अपनी वादी को उन्होंने एक बाग बनाया हुआ था जिसका सिलसिला मीलों तक फैला हुआ था। इस बाग में वो इंतहाई बेहयाई के साथ एलानिया बदफेलियां करते थे और बदकारी के कामों में उनका कोई सानी नहीं था। ऐसे में हज़रत लूत अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए और उन्होंने तौहीद की दावत दी और उनको बदकारी और घिनौने काम से रोकने की कोशिश की और उनको तौबा करने को कहा। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने कहा कि तुम लोग बेहयाई क्यों करते हो? क्या तुम अपनी औरतों को छोड़कर सिर्फ लज्जत हासिल करने के लिए मर्दों की तरफ माइल होते हो? हकीकत तो ये है कि तुम लोग अहमक लोग हो। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम दिन रात अहले सदूम को नसीहत किया करते थे, लेकिन कौम लूत पर इसका कोई असर न हुआ और वो फखरिया अंदाज में ये काम किया करते थे। उन्हें हज़रत लूत अलैहिस्सलाम का समझाना भी खटकता था और निहायत बुरा लगता था। लिहाजा उन्होंने साफ साफ कह दिया कि अगर तुम ऐसे ही हमें बुरा कहते रहे और हमारे कामों में मुदाखलत करते रहे
تو ہم تمہیں اپنے شہر سے نکال دیں گے۔ لیکن حضرت لوط علیہ السلام نے نصیحت اور تبلیغ کا یہ سلسلہ جاری رکھا۔ ایک دن اہل سدوم نے عذاب الہی کا مطالبہ کر ڈالا۔ اللہ تعالیٰ نے اب تک ان کی اس بدکاری اور فحاشی کے کاموں کے باوجود بھی ڈھیل دے رکھی تھی، لیکن ایک دن جب انہوں نے حضرت لوط علیہ السلام سے خود کہا کہ اگر تم سچے ہو تو ہم پر اللہ کا عذاب لے آؤ، بس پھر یہی وقت تھا کہ عذاب الہی کا فیصلہ ہو گیا۔ اللہ نے اپنے خاص فرشتوں کو دنیا میں روانہ کر دیا۔ یہ فرشتے حضرت جبرائیل علیہ السلام، میکائیل علیہ السلام اور اسرافیل علیہ السلام تھے۔ پھر یہ فرشتے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر تشریف لے آئے، اور حضرت لوط علیہ السلام نے جب ان خوبصورت نوجوان لڑکوں کو دیکھا تو سخت پریشانی اور گھبراہٹ کے عالم میں مبتلا ہو گئے۔ انہیں یہ خطرہ محسوس ہوا کہ اگر ان کی قوم کے لوگوں نے انہیں دیکھ لیا تو ان کے ساتھ نہ جانے کیا سلوک کریں گے۔ حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی کا نام وائلہ تھا۔ کیونکہ وہ آپ پر ایمان نہ لائی تھی، اسی لیے وہ منافقہ تھی اور کافروں کے ساتھ ملی ہوئی تھی، لہٰذا اس نے خبر سدوم کے لوگوں کو جا کر دے دی کہ لوط کے گھر خوبصورت لڑکے مہمان ٹھہرے ہوئے ہیں۔ یہ سننا تھا کہ بستی والے دوڑتے ہوئے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر آن پہنچے۔ حضرت لوط علیہ السلام نے اپنی قوم کو مخاطب کیا اور کہنے لگے کہ اے قوم، یہ جو میری قوم کی لڑکیاں ہیں یہ تمہارے لیے پاک اور جائز ہیں۔ اللہ سے ڈرو اور مجھے میرے مہمانوں کے سامنے رسوا نہ کرو۔ کیا تم میں سے کوئی بھی شائستہ آدمی نہیں ہے؟ حضرت لوط علیہ السلام کی باتیں سن کر ان لوگوں پر کوئی اثر نہ ہوا اور وہ کہنے لگے کہ تم بخوبی واقف ہو کہ ہم کیا چاہتے ہیں۔ ناظرین، قوم لوط کے اس بے شرمانہ جواب سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ فعل بد میں کس حد تک کا معاملہ کر چکے تھے۔ جب حضرت لوط علیہ السلام کی قوم ان کے گھر کی طرف دوڑتی ہوئی آئی تو آپ نے گھر کے دروازے بند کر دیے تھے اور ان نوجوانوں کو ایک کمرے میں چھپا دیا تھا۔ ان بدکار لوگوں نے آپ کے گھر کا گھیراؤ کیا ہوا تھا، ان میں سے کچھ تو آپ کے گھر کی دیوار کے اوپر چڑھنے کی کوشش بھی کر رہے تھے۔ حضرت لوط علیہ السلام اپنے مہمانوں کی عزت کے خیال سے بہت زیادہ گھبرا گئے تھے۔ فرشتے یہ سب منظر دیکھ رہے تھے۔ انہوں نے جب حضرت لوط علیہ السلام کو اس پریشانی اور بے بسی کے عالم میں دیکھا تو حقیقت کو ظاہر کر دیا اور حقیقت سے پردہ اٹھاتے ہوئے فرمایا گیا، اے لوط، ہم تمہارے رب کی طرف سے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں، یہ لوگ تم تک ہرگز نہ پہنچ سکیں گے۔ ابھی کچھ رات باقی ہے، تم اپنے گھر والوں کو لے کر چل دو اور تم میں سے کوئی شخص پیچھے مڑ کر نہ دیکھے۔ اہل سدوم حضرت لوط علیہ السلام کے گھر کا دروازہ توڑنے پر بضد تھے، لہٰذا حضرت جبرائیل علیہ السلام نے گھر سے باہر نکل کر اپنے پر کا ایک کونا انہیں مارا، جس سے سب کی آنکھوں کے ڈھیلے باہر کو نکل آئے اور بصارت زائل ہو گئی۔ یہ خاص عذاب ان لوگوں کو پہنچا جو حضرت لوط علیہ السلام کے پاس بدنیتی سے آئے تھے۔ حضرت لوط علیہ السلام حقیقت حال جان کر بہت مطمئن ہو گئے تھے۔ وہ اپنے گھر والوں کے ساتھ رات کو ہی نکل کھڑے ہوئے۔ ان کی بیوی بھی ان کے ساتھ تھی، لیکن کچھ دور جا کر وہ واپس اپنی قوم کی طرف پلٹ گئی اور ان لوگوں کے ساتھ جہنم رسید ہو گئی۔ صبح کا آغاز ہوا تو اللہ پاک کے حکم سے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اس بستی کو اپنے پر سے اکھاڑ دیا تھا اور پھر اپنے بازو پر رکھ کر آسمان پر چڑھ گئے تھے، یہاں تک کہ آسمان والوں نے بستی کے کتے کے بھونکنے اور مرغے کے بولنے کی آوازیں بھی سنی اور پھر اس بستی کو زمین پر دے مارا، جس کے بعد ان پر پتھروں کی بارش کی گئی۔ ہر پتھر پر مارنے والے کا نام لکھا ہوا تھا۔ جب یہ پتھر ان کو لگتے تو سر پاش پاش ہو جاتے۔ اللہ کی طرف سے یہ عذاب پوری بستی کو نیست و نابود کر چکا تھا۔ قوم لوط کی ان بستیوں کو اللہ نے ایک انتہائی بدبودار اور سیاہ جھیل میں تبدیل کر دیا تھا، جس کے پانی سے رہتی دنیا تک کوئی فائدہ حاصل نہیں کیا جا سکتا ہے۔ سمندر کے اس خاص حصے میں کوئی جاندار مچھلی، مینڈک وغیرہ کوئی جاندار زندہ نہیں رہ سکتا، اسی لیے اسے ڈیڈ سی یا بحر مردار بھی کہا جاتا ہے، جو اسرائیل اور اردن کے درمیان واقع ہے۔ ماہرین آثار نے 10 سالوں کی تحقیق اور جستجو کے بعد اس تباہ شدہ شہر کو دریافت کیا تھا۔ تاریخ سے پتہ چلا تھا کہ اس شہر میں زندگی بالکل ختم ہو چکی ہے۔ اس شہر کے راستے اور کھنڈرات کو دیکھ کر آرکیالوجسٹ نے یہ اندازہ لگایا ہے کہ جب یہ شہر تباہ ہوا تو لوگ اپنے روزمرہ کے کاموں میں مصروف تھے اور یہاں زندگی اچانک ختم ہو گئی تھی۔ اہل سدوم جنہیں پتھر بنا دیا گیا تھا، ان کے بت ابھی تک بحر مردار کے پاس موجود ہیں، جو کہ تا قیامت لوگوں کے لیے عبرت کا نشان ہے۔ ناظرین کرام، آج یورپی ممالک میں انسانی آزادی کے نام پر اس بدکاری کو اجازت دی جاتی ہے اور اس فحاشی عمل کو فخریہ سمجھا جاتا ہے، مگر حقیقت یہی ہے کہ ہم جنس پرستی بالکل فطرت کے خلاف
خلاف ہے جس سے انسانی معاشرہ بالکل تباہ و برباد ہو جاتا ہے۔ روایتوں کے مطابق ایک مرتبہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے شیطان سے پوچھا کہ اللہ کے نزدیک بدترین عمل کیا ہے؟ تو ابلیس بولا کہ جب مرد مرد سے بدفعلی کرے اور عورت عورت سے اپنی خواہش پوری کرے۔ حضرت ابن عباس سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس شخص پر لعنت ہو جو قوم لوط والا عمل کرے۔